28 نومبر 2021 آج شارع فیصل کے اوپر بڑا رش ہے، گہما گہمی ہے، ہیوی مشینریز پہنچ چکی ہیں اور ایک بلند ترین عمارت کو گرانے کا کام شروع کرنے والے ہیں۔ بلڈنگ کے رہائشیوں کی آنکھیں نم ہیں کیونکہ آج وہ اپنے گھر سے بے گھر ہونے والے ہیں، اور کراچی شہر کا ایک ایسا پہلا واقعہ کہ جو لوگوں کے دلوں میں آج تک زندہ ہے۔ جی ہاں، آج میں بات کرنے والا ہوں نیسلا ٹاور کی، تو ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا کیونکہ کچھ ایسے حقائق اور ایسی چھپی کہانیاں آج میں آپ لوگوں سے شیئر کرنے والا ہوں۔ السلام علیکم ویئرز، میرا نام حسام الدین ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ٹاپ ٹیک پاکستان۔ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تو وقت میں تھوڑا پیچھے چلتے ہیں۔ یہ بات ہے 2013 کی کہ جب لوگوں نے بکنگ کروانا شروع کری ایک ہی بہت مشہور جگہ کے اوپر شارع فیصل پہ ایک پروجیکٹ لانچ ہوا جس کا نام تھا نیسلا ٹاور۔ بلڈر اور اس کا سٹاف اس پروجیکٹ کو بیچنے میں مصروف تھا اور اس کی پرائم لوکیشن اور ہاٹ لوکیشن کی وجہ سے اس کی چرچا بہت زیادہ تھی، کیونکہ یہ دو اطراف سے بہت ہی زیادہ ہاٹ لوکیشن سے بنا ہوا تھا۔ ایک طرف سے شارع قائدین اور دوسری طرف سے شارع فیصل، اور فرنٹ فیسنگ تھا۔ تو اس پروجیکٹ کو لوگوں کو بہت ہی زیادہ ہاٹ لوکیشن بتا کر بھیجا گیا اور واقعی ہاٹ لوکیشن کے اوپر ہی موجود تھا۔ اس کے جو بلڈر تھے وہ عبدالقادر کیٹلیا صاحب تھے، جو کہ ایکس ریپرزنٹیٹو تھے آباد کے۔ لوگوں کو یہی بتایا گیا کہ اس کے پاس ساری NOCs موجود ہیں اور ہر قسم کی قانونی کارروائی موجود ہے، اور سچائی بھی یہی تھی۔ اگر میں NOCs کی بات کروں، SBCA سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی، سیپا کی، سول ایویشن کی اور کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی، حالانکہ ایک چیز موجود تھی۔ تو غلطی کہاں پہ ہوئی آگے اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لوگ بڑے خوش تھے کہ انہوں نے ایک بہت ہی زیادہ پرائم لوکیشن کے اوپر اپنی جو سپنوں کا گھر ہے، اپنے خوابوں کا گھر، اس کی تعبیر اب پوری ہونے جا رہی ہے، اور یہ پروجیکٹ 2013 کے بعد 2017 میں بن کر پوری طرح تیار ہو گیا۔ لوگ اپنے گھروں میں شفٹ ہونا شروع ہو گئے اور ان کو اس بات کا ذرا سا بھی اندازہ نہیں تھا کہ ان کے ساتھ اب کیا ہونے والا ہے، کہ شاید گورنمنٹ اور کورٹ کے آرڈرز ان کے ان خوابوں کو چکناچور کریں گے، یا بلڈر کی ایک چھوٹی سی مسٹیک ان کے خوابوں کے جوتے تلے رون دے گا۔ لوگ اپنے گھروں میں خوش تھے، کسی کے گھر میں شادی تھی، کسی کے گھر میں کوئی خوشی تھی، لوگ اپنے گھروں میں دعوتیں کر رہے تھے نئے گھر کی، اور دیگر چیزوں میں مصروف تھے۔ لوگوں کی زندگی کی جو روانی تھی وہ بہت اچھی چل رہی تھی، لیکن ایک دن ایسا آتا ہے جو کہ 16 جون 2021 کہ جب سپریم کورٹ آرڈرز دیتا ہے کہ نیسلا ٹاور کو ڈیمولش کر دیا جائے۔ لوگوں نے کان نہیں دھرے، لوگوں نے کہا کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے آرڈرز نکلتے رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ ثابت ہی نہیں ہو پاتا کہ کیا ہے کیا نہیں۔ لوگوں نے اس کو اتنا زیادہ سیریس نہیں لیا، لیکن اس کیس کی سنگینی تب بڑھی کہ جب اس کو مسمار کرنے کے لیے، ڈیمولش کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ تیزی سے اقدامات کرنے شروع ہو گئی گورنمنٹ آف پاکستان، کیونکہ اس کے اوپر ایک ایلیگیشن یہ تھا کہ یہ مین سروس روڈ کے اوپر بنائی گئی ہے، اور نہ کہ سروس روڈ کے اوپر بنائی گئی ہے بلکہ اس میں جو اس کا گیون ایریا ہے وہ ہے 750 اسکوائر یارڈ، 780 اسکوائر یارڈس، اور اس پہ اس کو بڑھا کر 1100 اسکوائر یارڈس تک، 1100 گز تک اس کو لیا جا چکا ہے، جو کہ ہر طریقے سے غیر قانونی ہے۔ کافی لوگ سر جوڑ کے بیٹھے، کافی وکلا نے اس کے اوپر کیس بھی لڑے، لوگوں نے اپنی طور پر وہاں کے رہائشیوں نے بھی کیسز لڑنے کی کوشش کری۔ لوگ بہت زیادہ پریشان ہو گئے، یہاں تک کہ کچھ لوگوں کی اموات بھی اسی وجہ سے ہو گئی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہاں بات 1000، 2000، 10,000، 20,000 کی نہیں تھی، یہاں بات تھی کروڑوں کی، کیونکہ نیسلا ٹاور اور شارع فیصل جیسی پرائم لوکیشن کے اوپر جب کوئی شخص کو فلیٹ خریدتا ہے تو وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ لاکھوں کا لیتا ہے، وہ بات پھر کروڑوں میں چلی جاتی ہے۔ تو زندگی بھر کی جمع پونجی لوگوں نے لگائی، اور اس کے بعد جب ان لوگوں کو یہ دیکھنے کو نظر آیا کہ یار ہم نے اتنا جو خوابوں کا ہمارا گھر ہے وہ اب مسپار ہونے والا ہے، لوگوں کو پتہ چل چکا تھا کہ اب کہانی ہمارے ہاتھ سے نکلنے والی ہے، تو ان لوگوں نے بھی کافی احتجاج کیا، وہاں کے رہائشیوں نے بڑے بڑے بینرز لگائے، احتجاج کیا کہ ڈیمولیشن از ناٹ اے سولوشن۔ لیکن کیس کی سنگینی اس نوعیت تک پہنچ چکی تھی کہ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی لیوریج یا آسانی نہیں کی جا سکتی تھی۔ کورٹ نے کانٹیکٹ کیا کمشنر کراچی سے 25 اکتوبر 2021 کو، اور یہ کہا کہ اس پروجیکٹ کو گرانے میں جلد سے جلدی کی جائے تاکہ اس ایسی غیر قانونی تجاوزات کو ہٹایا جا سکے۔
اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اس کی جتنی بھی جو ایکسپینسز ہے وہ بلڈر بیئر کرے گا، اور اگر بلڈر بیئر نہیں کرے گا تو یہ جو پلاٹ ہے، کیونکہ جو پلاٹ ہے وہ بیسکلی اوریجنل تھا، لیگل تھا، اس پلاٹ کو بیچ کر اس سارے معاملے کی جو ایکسپینس ہے وہ ریکور کیے جائیں گے۔ صرف بلڈر کے اوپر ہی قانونی کارروائی نہیں کی گئی، بلکہ ایس بی سی اے کے کرپٹ آفیسرز کے خلاف بھی کورٹ نے کارروائی کری، جس میں سب سے بڑا نام ان افسران کا تھا جنہوں نے اس کے میپ کو اپروو کیا۔ جی ہاں، یہاں بات ہو رہی ہے منظور کاکا کی، کہ ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا، جو کہ ایس بی سی اے کے سابق افسر رہ چکے تھے۔ لوگوں نے کافی احتجاج کیا، ان کا احتجاج کسی بھی کام نہ آیا، اور 28 نومبر 2021 کو ڈیمولیشن کا کام سٹارٹ کر دیا گیا۔ اس کی ڈیمولیشن کے وقت کافی پیچیدگیاں دیکھنے میں آئیں کہ پہلی دفعہ کسی بلڈنگ کو پاکستان کے اندر اور کراچی شہر کے اندر بنانے کا تو عمل دیکھا گیا ہے، لیکن اس کو گرانے کا عمل آج تک نہیں دیکھا گیا۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ اس کو بلاسٹ کر کے گرا دیا جائے گا، کوئی کہہ رہا تھا کہ اس کی بنیادیں توڑ دی جائیں گی اور اس کو جو ہے یہ آن دے موو دوسری بلڈنگوں پہ جا گرے گی، لیکن یہاں پر پھر ایکسپرٹس کی رائے لی گئی، اور اس کے بعد جا کر اس پہ یہی فیصلہ آیا کہ اس کو منزل بہ منزل اوپر سے توڑنا شروع کیا جائے گا۔ مین پاور، مزدور، لیبر لگائی گئی، لیکن لیبر اتنی کافی نہیں تھی، لوگوں کی تعداد بڑھائی گئی اور ہیوی مشینریز کو اوپر منزل تک پہنچایا گیا، اور ایک ایک منزل کر کے ہیوی مشینریز نے اور مزدوروں نے اس بلڈنگ کا کام تمام کر دیا، اور وہ نیسلا ٹاور جو لوگوں کی خوابوں کا گھر تھا اور ایک آئیکن تھا پورے کراچی شہر کے اندر، اس کو ایک پلاٹ میں تبدیل کر دیا، جو کہ نیسلا ٹاور کے بعد اب پلاٹ نمبر A93 سندھی مسلم ہاؤسنگ سوسائٹی کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس پلاٹ کی کافی عرصے سے، تقریباً 1950 میں یہ کسی نصرت علی صاحب نے یہ پلاٹ خریدا تھا، اور اپنے انتقال کے بعد اپنی بیوہ کے حوالے اس کو کر دیا گیا تھا، جن کا نام تھا مصطفی بیگم، اور 2013 کے اندر یہ بلڈر کو بیچ دیا گیا، اور اس کے اوپر بکنگ کا کام شروع ہو گیا، اور اس کے علاوہ کنسٹرکشن وغیرہ بھی اس کی چیزیں شروع ہو گئیں۔ لیکن اس میں ایسا نہیں ہے، اس میں کافی پولیٹیکل انفلوئنس بھی رہا ہے، اس پلاٹ کے اوپر ڈیولپمنٹ چینجز بھی رہے ہیں، اور اس کی کافی اونرشپ چینج ہو چکی ہیں 1950 سے لے کے 2013 تک۔ اس کے اوپر یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ یہ جو 250 گز یا 300 گز جو ایکسٹرا لینڈ گریب کیا گیا تھا، یہ پہلے سے ہی اس کے اندر شامل تھا، جو کہ بعد میں سروس روڈ بننے کے بعد اس سے کٹ آف کر دیا گیا تھا، اور یہی وجہ بنی کہ نیسلا ٹاور کو لیکن یہ چیز ثابت نہ ہو سکی کسی بھی کاغذی کارروائی کے اندر کہ یہ ایکسٹرا لینڈ جو بلڈر ہے یا جو اس کا الاٹی تھا جس کو 1950 میں بیچا گیا تھا، اس کے حوالے یہ ایکسٹرا لینڈ کیا گیا ہے۔ تو بیسیکلی بلڈر کی ایک چھوٹی سی غلطی نے اس پورے سنیریو کو، اتنے بڑے پروجیکٹ کو، اربوں روپے کا نقصان، پلاٹ کا نقصان، 40 سے 50 فیملیز کا نقصان، لوگوں کی محنت کا ضیاع، کیونکہ بلڈنگز ایسے ہائی رائز بلڈنگز ایک دن میں نہیں بنتی، کافی مین پاور لگتی ہے، انویسٹمنٹ لگتی ہے، مشینری لگتی ہے، لوگوں کا ٹائم لگتا ہے، اور صرف ایک چھوٹی سی غلطی نے اس نیسلا ٹاور کو چکنا چور کر دیا۔ تو یہاں پہ ہم لوگوں کو ایک سبق یہ ملتا ہے کہ ہم لوگ بھلے ہی این او سیز کے پاس کی ہم بات کرتے ہیں کہ کسی کے پاس این او سیز ہے، چاہے وہ ایس بی سی اے کی ہو، چاہے وہ کے بی سی اے کی ہو، چاہے وہ ایل ڈی اے کی ہو، کے ڈی اے کی ہو، ایم ڈی اے کی ہو، یا کسی کی بھی ہو، ہمیں اپنے طور پر بھی کوئی نہ کوئی اپنی اتھارٹیز سے جو ہے اس کی ویریفیکیشن کرنی چاہیے، کہ خواہ وہ میپ کی شکل میں ہو، خواہ وہ ٹیکنیکل ہو، خواہ وہ کسی بھی قسم کی کاغذی کارروائی ہو، تاکہ ایسی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہم اپنے جو بھی، کیونکہ ہم لوگ کافی دیکھتے ہیں، میں نے بھی کافی اس کے اوپر ویڈیوز بنائی ہیں کہ لوگوں نے اپنے گھروں کو کس طریقے سے کھویا ہے، صرف ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے کہ ان کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ ہم لوگوں کے پاس پیسے تو آ جاتے ہیں، ہم لوگ پیسہ تو اکٹھا کر لیتے ہیں گھر بنانے کے لیے، لیکن پاکستان جیسے اور کراچی جیسے خاص کر کے شہر کے اندر، یہاں پر جو ریئل اسٹیٹ کا جھول جھال ہے اور فراڈ ہے، اسکیم ہے، بہت زیادہ ہے۔ تو ہمیں تو یہاں پہ اور زیادہ الرٹ ہونا چاہیے، اور ایک ایک چیز کی، ایک ایک ورڈ کی، ایک ایک سینٹنس کی جو ہے، جو کاغذات کے اندر لکھے گئے ہوتے ہیں، ان کو بڑی باریک بینی سے دیکھنا چاہیے، کیونکہ یہی چیز جب ہم لوگ دفتروں میں جا کے کام کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، بزنسز کرتے ہیں، لوگوں سے بھاؤ تاؤ کرتے ہیں، تو ایک ایک پسینہ بہا کے ہم لوگ ایک ایک روپیہ جمع کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ ایک چھوٹی سی غلطی، چاہے وہ بلڈر کی ہو، چاہے وہ کسی بھی شخص کی ہو، اس کی وجہ سے آپ کی پوری زندگی کی محنت مٹی میں مل سکتی ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال آپ کے سامنے
نیسلا ٹاور کی ہے۔ تو یہ ہم لوگوں کے لیے ایک سبق ہے، اس سبق کو، اس میسج کو اپنے عزیز و قارب سے، اپنے لوگوں سے، اپنے دوست احباب سے ضرور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اور ایسی معلوماتی ویڈیوز کے جو اسکیمز کے حوالے سے، فراڈس کے حوالے سے ہیں کراچی شہر کے اندر، میں ایسی اور ویڈیوز بنوانے والا ہوں، تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تو ویئرس، امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو دیکھتے رہیے پاپ ٹیک پاکستان۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ حسام الدین، جزاک اللہ۔